اللهم قل لوليك لوجهك من الحسن صلوات عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا لله قائدا وناصرا دليلا معينا حتى تسكنه ارضك توابا وتمدده فيها امينا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وسلم على محمد قال فاطمة اللهم صل على محمد وآل محمد بلند تر سلوات پڑھو محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر المعين صلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه العظيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا الله والملائكة وأولي العلم قائم بالقسط درود على محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد درود بابا على محمد صلی علی محمد مولانا علی صلی اللہ علیہ وسلم کی درگاہ جوان اشرائے محرم حرام جو نہ اپنا فرتا دی ہادی اج تا ہے اس کے درمیان تری نشل کی گفتگو شروع کی جے کا کل ہے جن نے نے کے پاس ہوئی تمام اساس کے مولا دا آزادگار رہی کہ مولا تعالی یہ ہے یہ شان زہرا کی دعا ہے سبحان اللہ کہ مکمل حدیث پڑھی سرکار رسالہ جناب کے روح دے پاک کی بھی ضرورت ہو تو پوچھا کہ کالے بابے تھا مجھے ہے نہ پتہ پتہ چلے کہ شہید تھے ہوئی تو کہاں ہوں گا بات فرمائے ہونا ہے بابو علی ہونا ہے بھاو حسن ہوں ماو زہرا ہوں بی بی روی جو تو مجھے پتر تھی روی دو کی رسول فرمائے ہونا کہ برائے مجھے کی دی ہے اللہ نے قوم ہوئے گا پھر جو دیکھو سائد نہیں ہوئے مکل حدیث پڑھی بڑھی دعا مومن کو بھی ہتھیا اسلو دفاع اوکے اشرے میں وقت تم ہلیو تکری مجلس پڑھ دو ہے نہ عذاب داری ہے نہ ماتم داری ہے مٹائیں نہ ہیں ہاں کہہ کہہ لو حکومت کو کہہ لو کہ کوشش کروں تہی حسین حسین نہ تھے یا حسین نہ تھے مجلس کو ماتم نہ تھے پر تم کی بی بی کی دعا حکومت کو بچی دی ہے خدا نہ ختم تھی گا قیام ہے اللہ کے نام کے ذکر کے نہ ختم کرے سکھا نہ کہ چلو آج اللہ کے ذکر کے ختم ختم قبول کرے تو ہے
إلى الهفيل لا يذكر كيف بتاعر إلى الصبر أستاذ يا يسوني الفنرات دوها الهفيل جن أزادا يدور فروه رتلوا يؤدي مولا جهدا دار بارتيات موجود ما طيب الجماعة الملائكة رضي الله عن جواه الدنيا حدیث قدسی میں بھی ہوا ہے قرآن میں بھی ہوا ہے جن نے ملائکہ کی اللہ پیدا کرے وہ عبادت کرے حدیث قصہ میں آیا اللہ یہ کائنات نہ چاہیے مجن کے صدقے عبادت قبول ہی ہوتی ہے لیکن مجن سے محبت کہ پنجن سان غارن سان مدن سان محبت نہ ہے انہن کی عبادت اکر کا سوا کچھ رکو نے یہ ساتھ عبادت ایک اہل بیت کے محبت کے بغیر اللہ قیامت کی نہیں کچھ نہ ہے بوٹھ میں رنگ کھڑو پائے مانگو نماز میں قبول ہی ہوئے ہیں کہ میں آل محمد کی ملائے کی محبت اللہ سبحانہ سلامت رکھی ہاں اللہ سبحانہ کی موجود ہے جو بہت رہی ہے شہید اللہ ہو اللہ گواہی دل کی وہ اللہ ہے اسا گواہی تا جن تا اللہ هو هو جن چلو با با جو کوئی لا شریک یا اسا دی گواہی اللہ دی اللہ دی گواہی چاہیے ما اللہ ہے ان لا الہ الا اللہ او تو اسا دی گواہی ہے شہد اللہ اللہ لا الہ الا اللہ فدخل الجنة چاہے لا الہ الا اللہ یہ بولتے ہیں تو کہنا کہنا لیکن غور غور کا بھی کافی کام ہے میں نے میں صفا علی استاد کے والے صاحب سے شروع کرے بسم اللہ بسم اللہ درد میں ذہن میں ہونے کا نتیجہ ہے چاہے لا الہ الا اللہ پڑھو وہ ہے مستقبل بھی حدیث من يعلم لا اله الا الله فدخل الجنة چاہے جنتی جہے لا الہ الا اللہ جی جان رکھی علم رکھیں جنتی انہیں کے ماں نتیجے طور تے تو پیش گیا ہکڑوا لفظ جان جو وا چمن مسلمانن ہکڑو ایشو یو ٹھایو تا
حضرت ابو طالب کلمو زبان سا کون چیو ہو بسم اللہ چون تے تو دلیل جا بسم اللہ جو رسول چیو ہو سے تو چاچا مجھے کن میں پڑھ تما چما اللہ کے تہن کلمو پڑھے ہو یہ من کال من چون پر جے کو دل میں جانے تو انہی کے ظاہر چون کی ضرورت کانے ان جو موٹ دلیل آ دلیل کیڑو آ حدیث میں کہو تو جے کو اللہ جا نالا تو پڑھے بسم اللہ مثلا نکلو نالو تو بٹھے اللہ اکبر نکلو نالو تو بٹھے سبحان اللہ نکلو نالو تو بٹھے ماشاءاللہ ملائک مقرر چلہن جے کہ اللہ جے اسمن پڑھن جا فضائل ایں ثواب لکھندا ہیں بسم اللہ شاید ماں پاک کے دم دے نہ تو سکا بسم اللہ بسم اللہ کر بھی گھنی تھی ویا تو وری تو ریپیٹ کیا بسم اللہ بسم اللہ منا ہر اللہ کے نالے جو ثواب کوئی ثواب نہیں کھندا ملائکہ پر ہکڑو اللہ کے جسم الحمدللہ ہر کنی جو ثواب کا کرو زمین والے نے خبر کا لے آسمان والے کی خبر کا لے ہم کنے جو موٹ دلیل ہے لکھن والا ملائکہ ہے اللہ پاک شان و رحمتہ تھا تم پروردگار اساں جے روٹی رکھیا تے ہر روٹی اسی میں وٹھن والے کا ثواب لکھو باقی تے اساں کی خبر ہے تجھے نالن جو ثواب کے تو اگے تو دکھاؤں پر اساں سان انے نالے دے ثواب دی خبر کاندی تے الحمدللہ جو ثواب کے تو ہر او اٹھائے دکھاؤں کہ پوچھو ملائکہ کے نہ پوچھو اللہ کا اللہ دے الحمدللہ جو کے تو ثواب انہ کے تہا چھڑے ہو انہ کے ماں پانی بلا بلا کرائے پانی ثواب بدائی تو الحمدللہ جو ثواب کے تو ما شاید سمجھ آئے لگے کہ یہی بہادر خاموش رکھوان تھن کے نہ گایا مانا وہ لفظ الحمدللہ جہن کے ثواب کی خبر نبی نبار نائک کو نہیں پر آسمان والے بھی کہیں بھی خبر کرنے تپو انہیں ابو طالب جو کہہ دے ہیں باپ نے کرنے جہن جو ہم وقت دے نکاح میں پہلے اللہ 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 قران دے نازل تھن جا پہلو اگر کائنات میں پڑھے وا تا علی دے فاتح ابھی تک نہ ماشاءاللہ تو کہ انہی دی زبان میں شفا اے جے اللہ علیہ تو کرے تے اللہ اللہ پر والے کے ثواب ما مراقبت کرائے گا اس اے تاں دے انے کی نماز مولا دا زار مدحان تو اپنا جو محبت تے چاہیو تہاں نماز میں پڑھندا ہے تسبیحات کے اربا انہیں تسبیحات کے اربا جو پہلو رب کہو سبحان اللہ ہے والحمد للہ ہے یہ بھی الحمد للہ ہے واجب نہ ہے مرا سبحان اللہ دی پانچ چال کی تعریف ہے الحمد للہ دی پانچ چال کی تعریف ہے سبحان اللہ والحمد للہ سبحان اللہ
تسبیح برباد نہ اللہ کے حکم کے سوا ملائکہ کے خبر انامی مو اللہ کے سوا اللہ اللہ پورے پرانے مدین میں اہل سنت کے دوستوں کی شیعہ کے سبھی کے فکر کی دعوت ہو گیا درود یا محمد ایوب جی آل دے یا ابراہیم ایوب جی آل دے جو کہے کہ نبی دے آل دے درود پڑھے قرآن پڑھو سلام ملت کا نبی دے سلام سلام یا محمد دیا یا محمد نے آل دیا یا ابراہیم دیا یا ان کے آل آنے وہ کہا کچھو تو انہوں نے چھوا بیل نبی انتے سلام چھو انہوں یوں پہلی جائے تھے سوال آئے مالی مالی کہا کچھو تھی کہ سائیم نے وہ میں سوال تھا کہ نکل جا رہے والا جواب شادی ہے اور شریف
اور میرے والے کے ساتھ کی ہادی ساری یاد ہے یوسف
इनके बचाए मेरे की तरियो पाणी में अपनी सिरों पर जो ताज मदर होती सदम थी कन्या रे वारो खूह न दसिया जो पन दसिया न कन्या रे खूह हो या हाला न कहला रे खूह हो या मेरा खूह हो न शहर के बारे में इब्रिल के नमा छत के बल पर मैं अक्ल दे चली तक आया अल्लाह खूह हो के मंदिर में आया तो खबर पाई तो मुझे एक बंदे पर साहे कैसी नहीं भाव रहा चला जरा पुरुष में छाया शक्ति सिमट के न पहुंचो हो तो मुझे पर न ते कदम नहीं रहे छत के बल पर मैं कायनात का खूह हो अपना रूप करे जो ये छाबे हाथ में रखे ताकत हास आए ही इल्म हो रहे हैं इल्म बढ़िया करेंगे जिब्रील का पूछता ही है लोगों का अच्छा मार्स है जिब्रील के तो मकाय बड़े बड़े हो रहे हैं अल्लाह को आश्वार पूछो पर अल्लाह बड़ा हम पर माँ भाई रहिया तुम के रहिया माँ चमार से मैंने अल्लाह बाल ताल ताल बाल का तुम तू आ माँ माँ यार बड़ी पचे मन अंतर मन अंतर तुम के रहिया माँ के रहिया माँ चमार से बाल का अंतर अंतर वो अल्लाह तू आ माँ माँ यार अल्लाह मुझे चलाओ ना बुत में न थो नूर नूर पर देगा एक नूर नूर लो ये हम जब मर रखे बचे करे मुझे पर रखे हिस्सा नूर और सलाह से मुझे ये की नूर मुझे ये की बुरी आने वाले बचे ही चलाओ अंतर अंतर चली चली माना आपको चली चली तू रब है चली ना माँ तुझे चली है माना आया तुझे मार मार खतरा तू बुलाए क्या सर ये अली अली جبریل جو استاد مولا دیا اساں پڑھ تے فخر کردا ہوں کہ بابا بھلے بھلے استاد راسی پہنے اساں وٹ میں پڑھائی نہیں رچیا ڈاکٹر کیا جج چھچا تب مجھے سائیں جہ علی مولا دے شاگرد جو ہو رہا نا جھٹ کے پر کبھی کائنات خود کے نظر کرے یوسف کے بچائے چھری کھتے جو سر جنو چھری کھتے دے ہلی پٹی جو کھولی ہوئی تھے اسماعیل بھی تھو آ کھتے کھیو آ مالک سے گل ہی مالک چاہو جی قربانی قبول جو نتی اللہ جی سے قبول تھی پر سب جب تک ہویا تو پھر خواب آؤ پورے پھر دکھانے ہو تو خبر آئی نہ ہے آگے ماں تو کے مرے دکھا رہی ہوں میں تب دلنے پر پلکا کرا کہ جو پٹو تو پچھے اللہ جو سجدہ کرے
مجھے خیال ہے یہ گال اندر نے کہیں کہیں تھی پڑھی رہے یا مجھے گارنٹی ہے تو محمد مصطفیٰ کا کہہ چکا ہے جبریل علی رسول کے بتایو کہ تو کا شجر اٹھا پچھن تو اللہ نے شجر اٹھائے تو ان کے جو کون کون ہوگا اللہ اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد یہ ہے اللہ نے شجر اٹھا نہ کہ معیا نہ کہ یعنی وہ آپ ان کے کوئی کفوا نہیں آپ کے کر پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ بھائی قرآن چاہیے کر بناؤ نے حسین وہاں قربانی دنیا جو کر بناؤ کے میدان میں کل ہو خدا ہو کے ثابت حسین ہے شمالی کے بھی مندر کے دیکھنا سی تو حسین کل ہو اللہ کی ہے علی کل ہو اللہ کی ہے ابو طالب جہ الحمدللہ پڑھی دنیا سے بدھائے ہوا مجھے اللہ سمار ہوتا ہے اج حرم تھا کربلا کے پہلے ہیں کسی کلزیہ جو ذکر تھا شہنشاہ ہوتا ہے علیہ السلام سفرہ میں ہے منزل زبارہ منزل زبارہ چن شاہ مسلم میں نقل لکھے لوگ جو ہن کو صحیح پہلو سفیر بنایا کوفے والے رہے حضرت مسلم کے ہاتھ تے سو رہا ہوگا اچانک اچانک ابے جو بھی آدمی نے یاد کیا اور رو کر سو رہا ہے اور یہ تک نہ لان شہزاد بچا مغرب کے نماز میں 600 صبح کی نماز میں 6 مار سے بھی خوف میں مبتلا حضرت مسلم سوچ جو تھا افسوس جو مولا حسین نکری چکو آ اکیلو ہو جے ہاں سکرو کو نے روپے وال حسین سان سین بجڑی پھیر سان مسافر بل پانی کھا سے حالات خراب ہیں کند ہے کرے کٹو کے تو گھر نہ نہ کھا دے پوچھے مجھے گھر نہ تھے تے کی بات حضرت مسلم کے تو اکھا دے سارے بڑے ابھی طالب تھا ابھی طالب نے علی کے سنا دی تو چکی علی کے ماں کی نہ سنانا وہ تو مجھے بہت ہے دعا کا ہے تو کند ہیٹ کرے جے تو نہیں علی کے بچڑے حسین کے سفیر رہا مسلم وہ جو بندہ ہوا بے یار یار تھا جے تھی اندر ہلا تھا جناب جناب میں اندر گیا مانی پیش کی کو نہ پانی پیش کی کی پانی کو کے نام پہ جاؤ گے مسلم وہ دی مان دی مال پانی تھا تا سا بیمار تھی نا ہن چاک کرنا بھلا ہوندا ہے تو نماز کرن پڑھنا ہے بیمار تھی نا ہی نہ چوندا سی او کدا کرے پڑھدا سی پر مولا جو صحیح وا کوئی تو جن جس سے امت ماری تھی پر اللہ نے دماغ کیا کیا نماز پڑھی اترے میں ان تو آ رہا ہے تری ہنگار ابن زیاد کئی تو دائی 6000 جو لشکر ابن زیاد پکڑے ہو ایکڑے مسلم تری گرفتار آ رہا ہے دشمن کی گھور گھور تاپ جو آوا تلوار کے قبضے سے سنبھالی ہوئی اونچو تو آگے کی مولا مولا جفر کر رہے ہو
حسین بن جعفر کی رہو بیٹا کے گھر میں رہو اب اسا پانچ سال کے نام دی کہ تو بے شرم سے کے وفاداری ہے کوئی شرم کو نہیں پر ہی ایڈا ساتھ میں جو مجھے گرفتار کر کے لائے گھر میں داخل تھی وہ کہ جو لفظ پڑھنا ہو وہ پڑھی چاہیے مولا مجھے بچاچے ہی داخل تھی نہ تو گھر رہے ماں بھگی ہاشمی آیا وہ کہ خبر آتا نام محر محر کے جو گھر میں اچھی نہ تھو چاہیے ماں لفظ پڑھی چاہیے ہو کہ آپ نہیں چاہیے ہو ماں چاہا مولا اج بچے تو آدھے گھر میں دشمن جا نام محر محر کے اللہ جانے ہو لگے جو ہاں چاہتے ہو یدید علی فاتحہ شاہد کریم نام کے لب تے جدی مل زہرا تے دل دے خیمے میں آیا ہے ائی انہاں خیمے کے پاس مارے دی ہوئی ائی زہرا تے دل دا پردا ٹٹیا ہوا اوتے نہرا دے دل مل دے ہے پاس جا با یا پاشا اللہ تعالی کی عدالت قبول کرے بس باقی ایک منٹ کی کامل چون تباہ کرتا خبر نہ مسلم دین کھلے کرائے گرفتار کیوں گرفتار کرے ابن زیاد کا دربار کا ابن لفظ رالی ہے تو مامے تو مسلم جا حق کا بچا رہے پر اکھر میں خون جس سینو تالیوں پر جس ابن زیاد کا اچھے مکھے میں ملا ہے ابن زیاد جا رہا ہے سامنا ہے نکائی معمیر ہے جو ان کے اندر کرن کی ماں امیر حسین اور ساجدہ کو انہن جو امیر ہوتے وہ جو امیر حسین ماں حسین کا زوال تھا کہ جی سلام آیا نہ کہتی ماں پاتی علی کے سلام تو کہے کہ مور کہ تو اتنی کوئی تو ہی کہا امام سجا رہا ہے نہ سوال تھا سادہ نے کہا باپ کا مولا سنا کہ علی سے مولا ابن زیاد نے دربار میں کہا کہ ابن زیاد کے دربار مسلم تہا تہا چاہتے ہیں جی رہا مسلم کے ہاتھ سے ابن جی رہا پر فرق ہو تہا نہ کنٹ چکل ہو ان کے سینوں تانے رہو ابن زیاد کا اکھ مکھ میں بلائے بھی نہ آئے مولا ہاشم شو بھی ہوئے ہاشم ہو بھی ہوئے تو چکل چکایا ہو ان سینوں تانے چکل آئے ہو مندلے زبانات امام حسین مولا حسین بن علی سے کہتے ہیں جو حضرت عباس روایت کرے حاضر شیخ شاہ تو مولا کی پٹی کے نام پہ چھ خدا نہ نہ لگا اب کے ماں پانی پانی لازی کے در کر لو جو حسین مولا کے نام نام سب کے نام کو کہا جس سے چلا مولا جی پر شامی قدم تے ہاتھ رکھی کے تو باہر کے کچھ پاسے دے باہر ہاتھ ہے خدا ہے عباس نے تو باہر پانچ نہیں کوئی روئے ہوئے اللہ ہوا مجھے سینے میں کوئی نہیں تے باہر اللہ تو بڑی شکر عباس نے ہاں پاہو بھائی پاہو بھائی تھے ماں بھائی مجھے پاہے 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 قاضی نے سینے کے اندر رکھی ہے تو رائے والے کا جذبات نکل رہے ہیں کہ بھائی وہ جذبات نکل رہے ہیں کہ اچھ مجھے آمیر کے درمیان نس مولا عمر بلند کروں عباس مولا کے اپنے ہاتھ کو اس کروں
ربنا تقبل منا ما تمه حسين يا